السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین و سامعین, آج میری گفتگو کا عنوان ہے کہ گونگے اور بہرے جانوروں کی قربانی درست ہے یا نہیں. تو دیکھیے, مجھے تو یہ بات معلوم بھی نہیں تھی کہ جانور میں بھی گونگا اور بہرا ہوتا ہے, لیکن تحقیق سے پتہ چلا, جانکاری ملی کہ جانور بھی گونگا اور بہرا ہوتا ہے. تو دیکھیے, گونگے اور بہرے ہونے کی وجہ سے گوشت پہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے, فرق نہیں آتا ہے, بلکہ جانور ویسے ہی تندرست رہتا ہے, موٹا تازہ بھی ہوتا ہے. صرف یہ ہے کہ وہ گونگا ہے یا صرف یہ ہے کہ وہ بہرا ہے. تو ایسے جانوروں کی قربانی درست ہے, یہ فکر نہ کریں کہ گونگا ہے یا بہرا ہے تو یہ عیب ہے, تو اس کی قربانی درست نہیں ہے. نہیں, گونگے اور بہرے جانوروں کی قربانی درست ہے. اسی طرح جب آپ جانور خریدنے کے لیے جائیں تو ہر عضو کو چیک کر لیں, منہ کو بھی چیک کر لیں, زبان کو چیک کر لیں, دانت کو چیک کر لیں, دم کو چیک کر لیں, سنگ کو چیک کر لیں, پاؤں کو چیک کر لیں, یعنی ان سب چیزوں کو چیک کر لیں, پھر جانور کو خریدیں. حالانکہ سنت تو یہی ہے کہ جانور ہر عیب سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہو, ہے نا, بالکل مستندا ہو, موٹا تازہ ہو. چونکہ حدیث میں بھی آتا ہے, سمینو زہایا کم فنحا السراتی متایا کم, اپنے جو ہے وہ قربانی, اپنی قربانی کے جانور کو کھلا پلا کے خوب موٹے تازے کرو تاکہ قیامت کے دن پل سرات پہ تمہاری سواریاں بنیں گے. تو دیکھیے, اس طرح کی بات ہے کہ قربانی کے جانور فربا ہو, تندرست ہو, خوبصورت ہو, ہے نا. تو اس طرح سے رہنا ہے, جانور کو خریدنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو قربانی کے جانور صحیح تلاش کر پھر اس کو قربانی دینے کی توفیق بخشے, اور ہمارے اس چینل عزیز میڈیا کو آپ حضرات لائک, شیئر اور سبسکرائب کریں تاکہ ہمارا چینل آگے بڑھ سکے. اس میں آپ کی اگر مدد ہوگی تو یہ چینل بڑا ہوگا اور آپ کو اس کا اجر و ثواب ملے گا. اللہ تعالی ہم سب کو قربانی کی توفیق بخشے.